ایک صحابی ہمارے نبی جی صلی اللہ علیہ وسلم سے জিজ্ঞাসা করতেছে, ইয়া রাসূলুল্লাহ, আমার একটি সহজ নসিহত করোকা। এরকম সহজ নসিহত যে बिल्कुल वाज़ेह हो, साफ हो। तो हमारे नबी जी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, कुल आमन्तु बिल्लाह सुम्मा इस्तक़िम। एकदम सहज और साफ नसीहत कि आमन्तु बिल्लाह कहो, यानी ईमान लाओ, ताहर पड़े ईमानेर पर जमिए जाओ। ये एकदम सहज और मुख्तसर शॉर्ट नसीहत हमारे नबी ने फरमाया। तो जो मानुष ईमान लाने के बाद ईमान आरान पड़े, ईमानेर पर जमिए जाए, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, उस मानुष के पास रहमतेर फरिश्ता अल्लाह की तरफ से नाजिल होते हैं, उतरते हैं, आते हैं, नापते हैं। और वो फरिश्ता कहते हैं अल्लाह तखाफू, देखो ईमान वाला बंदा भय करियो ना, वला तहजनु, किच्छु टेंशन लियो ना, वअबशिरू बिल जन्ना, और उस जन्नत से खुश हो जाओ जिसका तुमसे नबियों के जरिया वादा किया गया है। उलमा ने लिखा है कि 3 मर्तबा जरूर फरिश्ते आकर ये खुशखबरी सुनाते हैं। एक मर्तबा मृत्यु से पहले, जब मनुष्य जानकनिर हालत शुरू होए, बिल्कुल आखिरी हालत, मौत से पहले की हालत, तो रहमत के फरिश्ते उतरते हैं और उस मानुष को कहते हैं बाबा तुम्ही तो अब दूसरा दुनिया के जा रहे हो, कब्र की दुनिया, 9 मन मिट्टी के नीचे जाओगे, तुमको डर और भय लग रहा होगा कि वो दुनिया की रकम होइबो। तो फरिश्ते कहते हैं अल्लाह तखाफू, तुम्ही भय करियो ना, वला तहजनु, তোমার দিমাগত টেনশন আসে, मैं ছেলের কি হইব, মা बापर की হইব, सबको छाड़ के हम जा रहे हैं कब्र में, ना टेंशन लियो ना, नेक मानुषेर में ছেলের আল্লাহ নিগেবান, नेक मानुषेर में ছেলে अल्लाह ताला ভালো রোজি देंगे, इसलिए तुम टेंशन मत लो। और तुमको तो जन्नत जाना है, तुम्हारा असल ठिकाना जन्नत, दुनिया असल ठिकाना नहीं, कब्र असल ठिकाना नहीं, असल ठिकाना, असल बाड़ी तो तुम्हारी जन्नत। चुनांचे जब फरिश्ते ये खुशखबरी सुनाते हैं तो मानुष की जो रूह है वो जन्नत जाने के लिए निकलना चाहती है, बाहर होना चाहती है। मलकुल मौत खड़े रहते हैं, वो रूह को कब्ज कर लेते हैं, ले लेते हैं। फिर मृत्यु के बाद जब सब समाजर मानुष, रिश्तेदार कब्र में डालकर 9 मन मिट्टी उसके ऊपर डाल देते हैं, तो फिर कब्र में वो फरिश्ते आते हैं और कब्र में कहते हैं कि तुम्ही तो एकदम अंधेरा, 9 मन मिट्टी निचानत, सब रिश्तेदार, दोस्त अहबाब, बंधु सब मिट्टी दिए भागिए से, लेकिन तुम भय मत करो, तुम डरो मत, इस कब्र के अंधेरे में भी अल्लाह की तरफ से तुम्हारे लिए रोशनी का, लाइट का, नूर का इंतजाम होगा। वला तहजनु, और किच्छु टेंशन लियो ना, ये बारित की होइसे, माँ मैं ছেলের কি হইব, কিচ্ছু হইব না, তোমার মেয়ে ছেলের আল্লাহ নিগেবান। वला तहजनु, और कब्र में खिड़की खोलकर फरिश्ते जन्नत दिखाते हैं कि देखो ई जन्नत आशे, ये जन्नत तुम्हारा असल ठिकाना, वह अब शुरू, तुम ही खुश हो जाओ कि ये जन्नत तुमको मिलेगी। उसके बाद कब्र तो वेटिंग हॉल है, कब्र हमेशा हमेशा रहने की बाड़ी नहीं है। जब मानुष कयामत के दिन कब्र से उठेगा
اور قیامت کے میدان میں جائے گا، ایک دم لق و دق مورو بھومی میدان، بہت گرمی، سورج ماتھر اوپر سوا نیزے پر آ جائے گا، اتو گرمی کہ مانوشের پسینات مانوش ڈوب جائے گا، گلا تک پسینہ ہو جائے گا، کسی کے بوک تک پسینہ ہوگا، کمر تک پسینہ ہوگا، سب مانوش پریشان، لیکن ایمان والے مانوش کو رحمت کے فرشتے آ کر کہیں گے اللہ تخافوا ولا تحزنوا، بابا تمہیں بھوئے کریو نا، تمہیں ٹینشن لیو نا، اللہ تعالیٰ جلالت آشے لیکن تمہار لگے جلال نہیں، ایمان والا بندہ کے لیے اللہ تعالیٰ آج بھی مہربان ہے، آج اللہ کا جلال کافروں کے لیے ہے، تمہارے لیے جلال نہیں، غصہ نہیں ہے، تمہیں بھوئے کریو نا، اور ہرو مرو گناہ ہو گیا ہے تو ٹینشن لیو نا، تمہار تو ٹھکانہ جنت آشے۔ 3 مرتبہ اللہ کے لیے کے طرف سے رحمت کے فرشتے جنت اور بشارت ہر ایمان والا کو دیں گے۔ اس لیے میرے بھائیوں، ہم سب دلر اچھا تمنا ہوتے لگے کہ انشاءاللہ ہم سب جنتی بنیں گے، جنت میں جائیں گے انشاءاللہ۔ کون مانوش جنت جائے شاید ماشاءاللہ الحمدللہ، اللہ ہم سب کو جنتی بنا دے۔ میں نے آپ کے سامنے جو حدیث پڑھ کے سنایا، امر نبی جی 3 کاج بتائیشے، جے مانوش 3 کاج کربو، ہمارے نبی جی نے ان کے لئے جنت کا پرمیشن دے دیا، جنت کا ٹکٹ کاٹ کے دے دیا کہ تائل لگے جنت یقینی، جنت پکی، اور 3 کاج بالکل سہج کاج۔ پرتھم نمبر کاج، من اکل طیباً، جے مانوش حلال روزی کھائے، پاکیزہ روزی کھائے۔ حلال روزی کھانے کے لیے حلال روزی کمانا پڑے گا، تو جو مانوش حلال روزی کمائے وہ، حلال روزی کھائے وہ، تو وہ جنتی مانوش ہو۔ حلال روزی یہ بہت ضروری اور اہم وستو، اللہ تعالیٰ قرآن میں اپنے نبیوں کو حکم فرمایا، یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، اے میرے رسولو تمہیں حلال روزی کھاؤ اور نیک کاج کرو۔ علماء نے لکھا ہے کہ حلال روزی سے نیک کاج کی شکتی پیدا ہوتی ہے، اور حرام روزی سے نیک کاج کی شکتی پیدا ہوئے نا۔ مانوش انیک رقمیر فروٹ کھائے، ماس مانشو کھائے، لیکن جب مؤذن فجر میں حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، آؤ بھائی نماز کے لیے، آؤ بھائی کامیابی کے لیے، الصلاۃ خیر من النوم، نماز گھومتا کی بھالو، تو اس وقت اتو دربال، کمبل اٹھانے کی طاقت شکتی نہیں، وضو کروار شکتی نہیں، نہ شریر بالا نہیں، شریر بہت دربل لگے، فروٹ کی شکتی، ماس مانشر شکتی کہاں چلا گیا؟ سب شکتی شیش۔ تو یہ نیک کاج شکتی حلال روزی سے پیدا ہوتی ہے، اس لیے ہر مانوش، ہر مسلمان کو چاہیے کہ حلال روزی کمانے کھانے کا اہتمام کریں۔ پہلے زمانے میں حلال بیشی چھلو، حرام کم چھلو، اب یہ زمانہ ایسا ہے کہ حرام بیشی ہوئے گئی سے، حلال کم ہوئے گئی سے، انا اچھا، انا چاہتے حرام گھسیے جائے، সব মানুষের অ্যাকাউন্ট আসে, খাতা আসে ব্যাংকত, और ये जमाना में अकाउंट और खाता एकदम जरूरी लागे, लेकिन खाता और अकाउंट में सूद का पैसा, सूदर टका, इंटरेस्टेड टका आना चाहिए, घुसिए जाए। बैंक वाला किसी जो है कस्टमर
और खाता होल्डर से जिज्ञाসা করে না कि बाबा তোমার খাতাত আমি ইন্টারেস্টের টাকা ডালিয়েছি, कोई जिज्ञाসা নাই, ऑटोमेटिक इंटरेस्टेर और सूदेर टाका घुसिए जाए। देखिए हराम खुद ब खुद घुस रहा है, खुद ब खुद आ रहा है। इसलिए इस जमाने में हराम से बचने का एहतमाम ज्यादा जरूरी है। आमतौर से हम लोगों के रोजी के 3 ही असबाब हैं। कारोबार, किच्छु मानुष ताजिर व्यापार कारोबार हैं, किच्छु मानुष चाकरी वाले नौकरी वाले हैं, और किच्छु मानुष खेती बाड़ी करने वाले। 3 जरिया है रोजी का। अगर कोई मानुष कारोबारी तिजारत करने वाले हैं तो उनके लिए जरूरी है कि अपने कारोबार के टाका पैसा को अगर हलाल और पाकीज़ा बनाना चाहते हैं तो वो ये लाजिम करें कि आमी खरीद बिक्री झूठ और मिथ्या कथा कोई मुना, हमेशा शुद्ध और सच बात बोलूंगा। हदीस में है जे मानुष कारोबार करने में मिथ्या कथा ना कहे, सच बोले, ऐब न छुपाए, ऐब जाहिर कर दे, बाबा अमर ई सामान ई वस्तु इता ऐब आशे जाहिर कर दे, तो उनके कारोबार में बरकत होती है। और जे मानुष कारोबार में मिथ्या कथा कहता है, कारोबार में ऐब जाहिर नहीं करता, तो कारोबार की बरकत उठा ली जाती है, बरकत है ना। हमारे नबी जी एक मर्तबा मार्केट में गए, अनाज का ढेर था, मिसाल के तौर पर धानेर ढेर छिलो, मकई ढेर छिलो, तो नबी जी हाथ अंदर ढेर का घुसाए तो देखे अंदर में अनाज धान भीगा है, तो आपने धान निकाल के उस कारोबारी से ताजिर को दिखाया कि ये क्या, तुम्हारे ऊपर अनाज तो सूखा और नीचे का अनाज जो है भीगा है। तो कहा हुजूर मेघ हो गए से, बिस्ती हो गए से, जिसकी वजह से अनाज भीग गया। हमारे नबी जी कहते से कि ठीक है कि मेघ होने की वजह से भीग गया, लेकिन तुमने उसके ऊपर सूखा अनाज क्यों डाला? भीगा दिखा कर बेचते। एक मानुष दूध में पानी मिलाए और कह के बेचे बाबा हमारे दूधत पानी मिलाला से, तो जायज, हराम नहीं। लेकिन कह रहा है खाटी गाय खीर, खाटी दूध और उसमें पानी मिला हुआ है, तो ये नाजायज धोखा है। अगर मानुष सच बोलता है, ऐब जाहिर कर देता है, तो उनको लगेगा कि हमार वस्तु बिकबे ना, कोई किनेगा नहीं, लेकिन हकीकतन अल्लाह ऐसा कस्टमर भेज देगा, ऐब के बावजूद वो उस वस्तु को किनेगा, और जो आपको लाभ और नफा होगा अल्लाह उसमें बरकत डाल देगा। चुनांचे हमारे इमाम हजरत सैयदना इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह হুজুরের বড় কারোবার ছিল, কাপড়ের কারোবার, होलसेलर से कपड़े की बड़ी दुकान थी। हुजूर के दुकान में कापड़ का एक थान आ गया जिसके अंदर में ऐब था, कापड़ कटा हुआ था, जला हुआ था, कुछ ऐब था। तो हुजूर ने मैनेजर को कहा बाबा ये थान जिस कस्टमर को बेचना ये ऐब बता देना कि इसमें ये रकम ऐब आशे का। ठीक है हुजूर। फिर एक दिन इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह दुकान में गए तो देखे कि वो थान नहीं। हुजूर ने जिज्ञासा किया बाबा वो थान की होइसे का बिक्री करे दिशी। कहा कि ऐब बता दिए थे कि इस थान में ये ऐब है। का ना हुजूर मैं तो भूल गया, ऐब नहीं बताया। हुजूर कांप गए, क्या तुम ऐब बताए बिक्री कर दिए? कौन किना? का उमुक शहर का मानुष किना है। का केतो टका दिया?
کا 100 درہم دیا. پہلے زمانے میں نوٹ نہیں چلتے تھے، چاندی کا سکہ چلتا تھا، بٹوا میں لوگ سکہ گھسا کے رکھتے تھے. کہا کہ دکھاؤ سکہ. دکھایا، ایک بٹوا میں تھیلا میں 100 درہم. حضور نے ایک مانوش کو تیار کیا، ان کو گھوڑا دیا اور کہا کہ تم جاؤ، راستے میں جہاں بھی وہ مانوش ملے ان کو بتا دینا کہ بابا یہ تھان میں ای رقم عیب آشے. اگر وہ اس عیب کو دیکھنے کے بعد بھی راضی ہو تو ٹھیک، اور اگر کہے نا امی لیمونا تو کاپڑ واپس لے لینا، ان کا درہم ان کا ٹاکا ان کو واپس دے دینا. وہ مانوش گھوڑا لے کے گیا، 2 دن کا سفر کیا تو ایک قافلہ نظر آیا مسافروں کا. جھکاشی کیا کہ بابا کوئی کوفار امک دکان سے کاپڑ خریدا ہے. ایک مانوش کہا بابا ہم ہی کاپڑ خریدا ہے. ایک تھان دکھایا، کہا کہ یہ تھان میں عیب ہے. ہمار مالک بڑا عالم بزرگ امام نیک مانوش، وہ مجھ کو بھیجا ہے بتانے کے لیے کہ اس میں عیب ہے. اگر تم اس عیب کے ساتھ لینا چاہتے ہو تو بہت بھلو، اور اگر واپس کرنا چاہتے ہو تو تمہار درہم لو اور کاپڑ دے دو. اس نے کہا دکھاؤ درہم. جب وہ دکھایا درہم تو وہ مانوس چین لیا کہ ہاں یہ ہمار درہم، میں یہ درہم دے کر کاپڑ کینا تھا. اس کے بعد وہ مانوش 100 درہم اپنے بکچا سے بیگ سے نکالا اور کہا یہ درہم مجھے دو، یہ درہم تم لو. تم لوگ ہم کو ٹھگے نہیں ہو، میں ٹھگ کے آیا تھا. جو درہم میں دیا تھا وہ نقلی تھا، وہ نقلی درہم تھا. تمہارے مالک ایک تو نیک مانوش، ان کو میں دھوکہ نہیں دوں گا، اس لیے اصلی درہم لے لو، نقلی والا ہم کو دے دو. دیکھیے ایسے اللہ برکت دیتے ہیں. عیب ظاہر کرنے کے لیے مانوش کو بھیجے تھے، اللہ نے ایک تو بڑا دھوکہ سے بچا لیا، نقلی درہم سے بچا لیا. 100 درہم نقلی کی جگہ اصلی آ گیا. تو اس لیے جو بھی کاروبار کرتے ہیں یہ لازم سمجھیں کہ اگر ہم اپنے کاروبار کو، اپنے پیشہ کو حلال بنانا چاہتے ہیں اور اللہ کے نگاہ میں ہمارا مقام اونچا کرنا چاہتے ہیں، حدیث میں ہے التاجر الصدوق الامین، وہ کاروباری جو سچ ہو، سچا ہو، میٹھا کوتھا نہ بولے، امانت دار ہو، وہ نبیوں کے ساتھ، نیک فرشتوں کے ساتھ قیامت کے دن ہوگا. بہت اونچا مقام تھکبوں. اس لیے ہم اگر اپنے کاروبار کو حلال اور پاکیزہ بنانا چاہتے ہیں تو یہ لازم کریں کہ ہم جھوٹ نہ بولیں، میٹھا کوتھا نہ بولیں، کسی کو دھوکہ نہ دیں، خیانت نہ کریں. بس کاروبار حلال، بہت برکتر پیشہ، بہت برکتر پیشہ. لیکن مانوش اگر ٹھان لے کہ میں اپنے کاروبار کو حلال اور پاکیزہ بناؤں گا تو بہت سہج. 2 نمبر ذریعہ مانوشر نوکری چاکری، چاہے کوئی آفیسر ہو، کلکٹر ہو، یا بیچارہ کھیتی باڑی میں مزدور ہو. یہ ضروری ہے کہ چاکری کی ڈیوٹی کا جو شمع مقرر ہے وہ پورا شمع ڈیوٹی کو دے. ایک مانوش اسکولر ماسٹر، مدرسہ حضور، اگر اسکولر 8 گھنٹہ شمع تو مکمل 8 گھنٹہ شمع اسکول کو دیں گے تو ہماری تنخواہ حلال ہوگی. 10 بجے اسکول کھلتا ہے، ہم جا رہے ہیں 11 بجے، 4 بجے اسکول بند، ہم 2 بجے نکل جاتے ہیں. ہم سائن کرتے ہیں 10 بجے سے 4 بجے تک کا 8 گھنٹے کا ڈیوٹی، لیکن ہم 5 گھنٹہ ڈیوٹی کرتے ہیں. تو 5 گھنٹہ حلال تنخواہ میں 3 گھنٹہ حرام تنخواہ مل جائے گا. اور دودھ میں اگر پیشاب مل جائے گا تو سب دودھ کو ناپاک کر دے گا. اس لیے ہم ڈیوٹی پوری کریں.
ہمارا مالک ہم کو دیکھے نہ دیکھے، سی سی کیمرہ لگا ہو یا نہ ہو، اللہ کا سی سی کیمرہ لگا ہوا ہے۔ کرامن کاتبین ہمارا ہر نیکی اور بدی، نیک کاج اور بد کاج لکھ رہے ہیں۔ اس لیے ہم چاکری کے تنخواہ کو اگر پاکیزہ بنانا چاہتے ہیں تو ڈیوٹی پوری کریں، امانت داری کے ساتھ کریں۔ 3 نمبر ذریعہ মানুষের کھیتی باڑی، کھیتی باڑی টাকা পয়সা تو بہت پاکیزہ، بہت حلال، رود دھوپ پسینہ کا پیسہ ہے۔ মানুষ اپنے ہاتھ کے کاج کا پیسہ کھاتا ہے، کھیتی کرنے والا، لیکن تھوڑی سی کمزوری کی وجہ سے کہ دوسرے کے মানুষ کا ماٹی آلی کاٹ کاٹ کے اپنے ماٹی میں شامل کر لیا، تو اب وہ کھیتی حلال پاکیزہ اناج کو ہم نے حرام بنا دیا۔ آلی کاٹیے، دوسرے کے کھیت کا پانی اپنے کھیت میں لے کے آ گئے تو یہ حرام ہو گیا۔ ہم حلال اور پاکیزہ روزی کو حرام بنا رہے ہیں۔ بہت مرتبہ مانوش جو ہے مثلا مکئی لگایا، گیا کھیت میں، جی چاہ رہا ایک مکئی کھائیں، کشیار توڑ کے کھائیں، تو اپنے کھیت کا نہیں توڑے گا، پڑوسی کے کھیت کا مکئی توڑے گا۔ اور پڑوسی کا معاملہ یہ ہے جب وہ کھیت میں جائے گا تو وہ ہمارے کھیت کا مکئی توڑے گا، اپنا نہیں توڑے گا۔ دونوں حرام۔ اگر دونوں اپنا اپنا نجی کھیت کا مکئی کھاتا، کشیار کھاتا تو دونوں کے لیے حلال ہوتا۔ اس لیے میرے بھائیوں، ہم حلال روزی کمائیں، حلال روزی کھائیں۔ اسی طرح کچھو بستو ای رقم آشے جس کو اللہ نے ناپاک کر دیا، حرام کر دیا۔ ابھی مولانا نورالزماں صاحب نے بتایا کہ مود، دراکس ایک دم ناپاک وستو۔ دراکس چاہے شراب مود کھائے، انجیکشن لے، گولی کھائے، سب تو جا رہا ہے شریر میں۔ دراکس ای رقم ناپاک، یہ رقم سورر گوشت ناپاک، কুকুরের গোশত নাপাক, নিকুরের গোশত নাপাক, بالکل ای رقم دراکس ناپاک۔ آج ہمارے بہت سے جوان مود میں، دراکس میں اپنی زندگی کو برباد کرتے ہیں، جس کی وجہ سے جب مانوش نشے میں ہوتا ہے تو انیک بات کاج کرے، بیوی کو ایک ہی مرتبہ میں 3 طلاق دے دے گا۔ اکثر 3 طلاق دینے والے مانوش یہ مود خور مانوش ہوتے ہیں، دراکس پینے والے مانوش ہوتے ہیں۔ یہ ایک دم ناپاک وستو۔ اگر ہمارا کسی جوان کو یہ نشہ لگا ہے، اللہ واسطے وہ توبہ کرے، کسی اللہ والا مانوش سے ملاقات کرے، ان سے جکاشی کرے کہ حضور আমি توبہ করতে চাই, কি রকম توبہ করমু, কি রকম ড্রাগস আমি ছাড়তে পারমু। علماء کرام رہنمائی کریں گے، بتائیں گے۔ ہمارے بزرگوں میں حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی، حضرت باسکندی رحمت اللہ علیہ پیر اور پیر، ان کے پاس دیہات کا ایک مانوش جو گنجا خور تھا، گنجا کھاتا تھا، وہ آیا اور کہا حضور আমি مرید ہوتے چاہیے۔ کہا ٹھیک، مرید کر لیے۔ مرید کرنے میں توبہ کرائے کفر سے، شرک سے، زنا سے، چوری سے۔ مریدر پڑے وہ مانوش کہنے لگا حضور اپنے گنجا سے توبہ کرائے نہیں۔ حضور نے کہا اچھا تو گنجا کھاتا ہے؟ کہا جی حضور ہمیں تو گنجا کھائی، اپنے تو توبہ کرائے تو چھنا گنجا سے۔ حضور نے کہا بابا ہمیں عالم الغیب نائیں، پیرن مطلب ایتا نائیں کہ وہ عالم الغیب، تمہیں کی کرو پیر کی صاحب کی جانے، اللہ عالم الغیب۔ کہا ہمیں تو عالم الغیب نائیں، ہمیں تو جانی نا کہ تمہیں گنجا خور۔ کہا جی حضور ہمیں گنجا کھائی۔ حضور نے پوچھا کتنا کھاتے ہو؟ ان کے پاس ایک ڈبیا تھا، اس میں گنجا کی گولی رکھی تھی، وہ ڈبیا نکالا اور کہا حضور ایک گولی شکال ہے، ایک گولی بکال ہے، یہ ہمارا نشہ ہے،
عادت ہے. حضور نے ان کی گولی ہاتھ میں لیا, اس کو بھنگ دیا, آدھا گولی پھینک دیا اور کہا بابا آدھا گولی سکالے کھانا, آدھا بیکالے, آدھا کم کر دو, اور ایک ماس پڑے پھر مجھ سے ملاقات کرنا. چونکہ حضور نے سوچا کہ بہت پران نشہ کا عادی ہے, گنجا خور ہے, ایک بیک روکوں گا تو برداشت نہیں کر پائے گا. اس لیے حضور نے آدھا آدھا توڑ کے ان کو بتایا. کہا ٹھیک. وہ باڑی جانے کے لیے نکلا تو راستے میں دل میں آیا کہ اتنا بڑا اللہ والا مانوشر ہاتھوں ہاتھ دے کے مرید ہو گئے, ابھی بھی گنجا پیو گے نا. دنیا نکالا اور پھینک دیا ہے نا, گنجا کھائے منا. اب گنجا سے توبہ کر دیا. اب باڑی میں جا کر پران گنجا خور اب گنجا چھاڑیے دیا تو اب وہ بیمار ہو گیا, بہت بیمار. ڈاکٹر کبیراج نے کہا کہ ہرو مرو تھوڑا بہت کھانا پڑے گا, کہنا گنجا کھائے منا, موت بھالو گنجا کھائے منا. توبہ گنجا سے. بیمار ہوا, کچھ دن بیمار رہا, پھر آہستہ آہستہ لاہے لاہے بھالو ہو گیا. اب جب بھالو ہو گیا تو ان کا نفس ان کو کہا کہ ایک ماس میں 2 ٹکا گنجا میں خرچ ہوتا تھا. اس زمانے کا 2 ٹکا, اس زمانے کا 2000 کا 2 ٹکا ہر ماس میں گنجا میں خرچ ہوتا تھا. اب 2 ٹکا بچے گا. اتو نیک مانو چھلو سمجھدار کہے نفس امی گنجا چھاڑیے چھی اللہ کو راضی کرنے کے لیے, ٹکا جمانے کے لیے نہیں. میں تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے توبہ کیا ہوں اور تو خوش ہو رہا ہے. یہ 2 ٹکا ہر ماس میں ہم حضور کو ہدیہ لے جا کے دے گا, ہم نہیں کھائے گا. ماس پورا ہونے کے بعد 2 ٹکا لے کے گنگو آیا. کہا حضور اماک آپ نے چنشن نہیں کہا نا, کہا امی گنجا والا مرید. کہاں اچھا گنجا والا مرید. کہا کی خبر خیریت. کہا حضور امی تو بالکل گنجا سے توبہ کر دیا, چھاڑ دیا, بیمار ہوا, مرنے کے قریب ہو گیا, لیکن گنجا نہیں کھایا. حضور نے کہا الحمدللہ الحمدللہ, اللہ کرم, اللہ فضل. دھار پڑے وہ 2 ٹکا نکال کے حضور کو ہدیہ دیا. حضور نے قبول کر لیا تو وہ مانوش جکاچی کیا, پوچھا حضور آپ نے جکاچی کرشن نا, یہ 2 ٹکا کون 2 ٹکا. کہا بتاؤ کون 2 ٹکا. کہا یہ گنجر 2 ٹکا. আমার নফস মোটা হয়ে গেছে, খুশ হয়েছে कि हाँ 2 টাকা বাঁচবো, তো আমি আজম করতেছি তো কে हर मास 2 টাকা আপনাকে আনে हदिया दूंगा. ये पक्का अज़्म अगर करेंगे तो नशा छोड़ सकते हैं. तो अव्वल काज, प्रथम काज कि आदमी हलाल रोजी खाए. 2 नंबर काज वो अमीला फी सुन्नतिन, सुन्नत मुताबिक जिंदगी गुजारे. सुन्नती लिबास, सुन्नती चेहरा, खाना खाए दस्तरखान बिछाकर, बिस्मिल्लाह पढ़कर, पानी पिए बिस्मिल्लाह पढ़कर. मानुष सकाले जब जगे तो अल्लाहर नाम ले, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादमा मातना व इलैहिन नुशूर. नमाज पढ़े तो सुन्नत के मुताबिक उलमा से पूछे कि ई काजत की सुन्नत आशे. जमात वाले बताते हैं खाना एक तो सुन्नत, सोने की ये सुन्नत. तो सुन्नतों को याद करके सुन्नतर मुताबिक जिंदगी गुजारे. 2 नंबर काज. अभी हजरत मौलाना नूरुज़्ज़मा साहब ने बताया कब्र में पूछा जाएगा कि मन हाज़र रजुल, अमर नबीजिर चेहरा दिखाए, पूछा जाएगा कि ये मानुष के जे मानुषेर जिंदगी सुन्नतर मुताबिक गुजरी वो चिन लेगा, कहेगा हादा रसूलुल्लाह, ये अल्लाह रसूल. और जे मानुष सुन्नतर मुताबिक जिंदगी नहीं गुजारेगा वो कहेगा हा हा लादरी, हाय हाय अभी तो जानी ना कुन मानुष. इसलिए अगर कब्र में कामयाब होना चाहते हैं तो जरूरी है सुन्नतर मुताबिक हमारी जिंदगी गुजरे.
অনেক সুন্নত আসে, খাওয়ার সুন্নত, जो है घुमवार सुन्नत, जो है व्यवहार की रकम थकते लगे, जो है बीवीर की हक, नबीजीर बीवी और जो है माँ के साथ क्या बर्ताव, बेटा में छेले के साथ क्या बर्ताव, हर सुन्नतेर मुताबिक जिंदगी आदमी गुजरे। 3 नंबर काज व अमीनन्नासु बवाइकहु, मानुष किसी को कष्ट न पहुंचाए, बेजरर मानुष हो, उनकी जात से किसी को कष्ट न पहुंचे। जब उनकी मृत्यु हो, हर मानुष दिलेर अंतर से कहे कि बहुत भालो मानुष छिलो। हमारे नबी जी एक मर्तबा सहाबा के साथ बैठे थे, एक जनाजा गया, सहाबा ने कहा बहुत भालो मानुष छिलो, तो नबी जी ने फरमाया वजबत, वाजिब हो गई छे। साहबा ने कहा या रसूलल्लाह की वाजिब हो गई छे? आपने फरमाया जन्नत वाजिब हो गई छे। अंतुम शुहदाउल्लाहि फिल अर्ज, तुम अल्लाह गवाह हो जमीन में। जब तुम किसी मानुष के लिए दिल के अंदर से कहते हो भालो मानुष, तो अल्लाह भी कह रहा है भालो मानुष। फिर एक जनाजा गया, साहबा ने कहा बड़ो मुनाफिक मानुष छिलो, तो नबी ने फरमाया वजब, वाजिब हो गई छे। साहबा ने पूछा या रसूलल्लाह की वाजिब हो गई छे? आपने फरमाया जहन्नम वाजिब हो गई छे। इसलिए हमार जब मृत्यु होवे तो सब मानुष दिल से कहे बहुत भालो मानुष छिलो। हम लोग जनाजा के सामने सबसे कहलाते हैं भाई की रकम मानुष छिलो, सब कहते हाँ भालो मानुष, वो तो दिखावटी जबानी। असल दिल से शहादत हो, आदमी दिल से सोचे कि बहुत भालो मानुष छिलो, माया मोहब्बत वाला मानुष छिलो। इसलिए हम जिंदगी ये रकम गुजारें कि किसी को कष्ट न दें। हदीस में है अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, असल मुसलमान वो है जिनके मुख से, जिनके हाथ से किसी मुसलमान को कोई कष्ट न पहुंचे, गाली न दे, गीबत न करे, चुगली न करे, किसी की शिकायत न करे, लड़ाए नहीं। आज हमारा क्या हाल है, दुई मानुष में अगर झगड़ा हो जाए, नबी जी ने फरमाया कि झगड़ा में सुलह मुसालहत कराओ। सुलह मुसालहत कराने में मिथ्या कथा कहना भी जायज, लेकिन आज हमारा समाज ये रकम कि दुई मानुष में अगर झगड़ा हो जाए तो हम पेट्रोल डालते हैं, दोनों को चढ़ाते हैं, कोर्ट तक भेजते हैं कि जाओ केस करो। और जब दोनों कोर्ट में जाके बर्बाद होता है तो हम अपने बाड़ी में हंसते हैं कि हाँ बेटा को जो है कोर्ट में पहुंचा दिया, अब दौड़ो। मुसलमान ये रकम होते लगे ना, मुसलमान बेजरर किसी को कष्ट न पहुंचाए। तो ये 3 काज, हलाल रोजी खाए, सुन्नतर मुताबिक जिंदगी गुजारे और किसी मानुष को कष्ट न पहुंचाए। मानुष तो मानुष, किसी मखलूक को कष्ट न पहुंचाए। बुखारी शरीफ में हदीस है, एक बिल्ली मेकुर को एक औरत बांध कर रख दी, दूध पी ली थी बिल्ली तो बांध कर रख दी, न उसको दाना पानी दी न उसको छोड़ी, यहां तक कि बिल्ली तड़प तड़प के मर गई। तो हमारे नबी जी ने फरमाया कि उस बेटिन मानुष को मैं जहन्नम में जलते हुए देखा। क्यों? कि बिल्ली को क्यों कष्ट पहुंचाई, बिला वजह बिल्ली को बांध कर रख दी, छाड़ देती तो बेचारी चूहा उहा कोई जो है कुछ खाकर, इंदुर खाकर, चीका खाकर अपनी जान बचा लेती, लेकिन वो बांध के रखी, ना दाना पानी दी ना छाड़ी, इसकी वजह से उनको जहन्नम में मैं जलती हुई दिखी। जब कुकुर मिकुर के साथ जो है नुकसान और कष्ट देने की ये सजा है। और बुखारी शरीफ में है, एक मानुष और एक गंदी औरत एक कुकुर को पानी पिला दी तो अल्लाह ने उसकी बख्शिश कर दी, उनकी मगफिरत कर दी। इसलिए भाई 3 नंबर काज, बहुत अहम काज कि मानुष अपनी जात से किसी को कष्ट न पहुंचाए। जो ये 3 काज करे
نبی جی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری سنائی، دخل الجنہ، وہ مانوش جنتی مانوش جنت میں داخل ہو جائے گا۔ نبی جی کہہ رہے ہیں جنتی مانوش، اب کوئی شک شبہ نہیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم حلال روزی کمائیں کھائیں، سنت مطابق زندگی گزاریں، نماز پڑھیں، لنگی پاجامہ ٹخنے سے اوپر پہنیں، نماز کی پابندی کریں، رمضان کے مہینے میں روزہ رکھیں، تراویح کی نماز پڑھیں، یہ سب سنتر کاج، کھانا پینا سنتر مطابق ہو، ہر کام کاج مانوس سنتر مطابق کرے۔ علماء نے لکھا ایک مانوس اگر سنتر مطابق استنجا کرے، سنتر مطابق استنجا کہ آدمی پیشاب خانہ میں بایاں پاؤں پہلے گھسائے، جب نکلنے کا سمے ہو تو دایاں پاؤں پہلے نکالے، یہ استنجا کی سنت۔ جب استنجا کرنے داخل ہو تو بسم اللہ پڑھ لے، اور ایک دعا بھی ہے، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، اگر یہ دعا یاد نہ ہو تو کم سے کم بسم اللہ پڑھ لے۔ جب باہر نکلے تو ایک ہرمر دعا ہے، غفرانک، اللہ تمہارا شکر، گندگی نکل گئی، یا اللہ شکر۔ اگر گندگی پیٹ میں رک جائے تو کتو پریشانی مانوش کو ہوگا۔ اس لیے ہر کا سنتر مطابق، استنجا سنتر مطابق ایک مانوش کرے، اور ایک مانوش مسجد نماز سنتر خلاف پڑھے۔ علماء نے لکھا استنجا کروار ثواب بیشی ہوئی، نمازر ثواب کم ہوئی۔ کیوں کہ وہ نماز سنتر خلاف اور استنجا سنتر مطابق، اللہ تعالیٰ نبی جی سنتر مطابق جے کاج ہے اس کاج کو قبول کرتے ہیں۔ تو یہ تین کاج کریں، سنتر مطابق زندگی، اور کسی مانوش کو کشٹ نہ پہنچائیں، تو انشاءاللہ جنت ہماری پکی ہے۔ اللہ ہم سب کو جنتی بنائے۔